بسم الله الرحمن الرحيم. يا دائم الفضل على يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السرية صل على محمد وآله خير الورى سجيا واغفر لنا في هذه العشية بحق زهراء وبعدها وبديها صلى الله مدرسه آزادی قبولیت جلائے بری بسلوان محمد فرشی آزاد آئین تمام آزادان جی حاجت روائی جلائے بری بسلوان بر محمد ایام فاطمیہ جی مجالس جن قاد میں جن جن مومن دامیں درہمیں سخنیں تعاون کیو بطول بی بی جی بارگاہ میں قبول پوے بری بسلوان بر محمد آخری دفعہ منجی زبانن کے معطر کریو وقت جے امام صاحب الاسر امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرج الشریف جی آمد اے ظہور جے لئے غریب السلوان بر محمد ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بلند الصلوات
شفيع المذنبين سيد المرسلين خاتم النبيين سيدنا سيدنا ونبينا أبي القاسم وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صلوا على محمد أزان محترم عزيز سامعين الكرام پروردگار عالم سیدہ پاک بطول سلام اللہ علیہ جی صدقے میں اور تمام مومنن عزادارن محبت جو بارگاہ سیدہ میں حاضر تھی بانیانی مجالس طرفاں بی بی جی یاد میں سالیانوں فرش ارجا جو بچھان پنجی بارگاہ قبول فرمائے مجلس جی قبولیت جی لئے اور تمام مومنن جی حاضری شرکت جی قبولیت جی لئے ایک دفعہ ورید صلوات پڑھو محمد وآل محمد ایام فاطمیہ جا وی دہاڑا تام امنین مجالس سے سیدہ میں گزاریا ظاہر ہے مسلسل ویہن نیہن تائیں علماء کے ذاکرین کے بدھن یہ حوصلو با اللہ صرف ہن قوم کے لئے درحقیقت حوصلے جی گالنا ہے جو اللہ ان قوم کے خلقی اہل بیت جلے ہیں بار بار ذکر اہل بیت بدھی ننڈ پن کھاوٹھی ذکر اہل بیت مجلس بدھی بدھی ان مجلس میں کمال ہی ہوئے جو اجنی تائیں کہ مومن ایو ناہی چاہے ہو جو مجلس بدھی بدھی تھکی پیائی یا ہی مجلس بساں کے پرانے اتھو لگا نجیب اصل وجہ ہے اللہ سائیں دنیا میں انسان کے بشے ہوئی ہیں بڑی شئی ہوئی ہیں دنیا میں کھڑی ہیں جنہیں دنیا میں آئے ہو تو صرف پانسا گئے بشے ہوئی ہیں ایک جسم
بيروح اور اتفاق ہوا ہے کہ جیون جے لئے جسم کے غذا کھپے جیون جے لئے روح کے غذا کھپے جیسی تائیں جسم کے غذا نہ ملدی اسی تائیں جسم تازو ہے توانو نہ رہندو جیسی تائیں روح کے غذا نہ ملدی جیسی تائیں روح تازی ہے توانی نہ رہندو یہ جو تاں مجلس بدی تھکو نہ تھا ذکر بدی تھکو نہ تھا صلوات پڑھی تھکو نہ تھا قران پڑھی تھکو نہ تھا کلی یہ سوچو تو کڑک جی مانی ننٹ پن کھا وٹھی کھان شروع کئی تھو اج بھی تائیں کوئی نہ تھو چلے جو کڑک جی مانی کھائی کھائی کک تھی پیو آیا تھکی پیو آیا مانی پرانی تھی لگی جن جاتے پرانی لگن جو سوال ہی نہ ہے جو یا کنک جی مانی تجھے جسم جی غذا ہے چاہی یا نہ چاہی تو کہ کھائیں ہی آئے تو تجھے جسم بنی غذا کا سوا کمزور لاغر لحیف جی لہذا کنے تو یوں نہ چاہے تو کنک جی مانی پرانی تھی لگے یا کنک جی مانی کھائی کھائی تھکی پیو ہے صبح کا وٹھی شام تائی بے لے یا مانی کھائندا ہے ایک دفعہ نہ بل دفعہ نہ ٹے دفعہ یا مانی کھائندا جو جو یا مانی کڑک جسم جی ضرورت ہے مجلسوں بدی تھکو انی کرے نہ تھا جو مجلسوں روح جی غذا ہے مومن جے روح جی غذا ہے اے جے کو تاں مجلس میں اچو تا کیڑا ہی تھکل ہو جو تاں پان کو تھار جو تاں جے روح کے بکھ لگندی آ جے کو گرے تاں کے مجلس میں بچی سبحان اللہ یہ عشق ہے ایک سلسلہ ہے تاں جے روح جو جو انہیں دلیل یہ آیا جو مجلس میں اچھن کا بعد تہاں کی روح جوان تھی دی ہے روح میں تازگی ہندی ہے روح میں شادابی ہندی ہے باہر بھلے تہاں کیڑائی پریشان ہو جو مجلس میں ذکر حسین بدن کا بات تاں جے چہرے تے جو کو نکال تو اچے یا دلیل ہے جو روح خوش ہے ذکر حسین تاں جے روح جی غذا اچھا کمال ہو رہا ہے جسم جی غذا اللہ سے دنیا میں خلق کی روح جی غذا اللہ سے جو روح جو خالق ہو اللہ جسم جو خالق ہو اللہ جے اللہ جسم کے خلق کرے انہیں جسم جی غذا کو خلق کرے جے اللہ روح کے خلق کرے انہیں اللہ روح جی غذا کے خلق کرے تاکہ ہم دنیا میں بھئی جسم ہے غذا جیئن تو غذا جے ذریعے سمجھے لیکن کمال ہی ہوا ہے جسم توڑے جو کیڑو ہی تھلو ہو جے مضبوط ہو جے نیٹ اتنی تھکی تھو گئے مانی کھائی کھائی رزق کھائی کھائی او ایک مرحلو تھو اچے جو ہر شے جا موجود ہے بڑی نتی بلا جے بڑے بچی تھی کھائے نتی پتھن میں طاقت نہ ہے یعنی نیچ دیا غذا ہتے رکن دی جسم ہتھ متھے کندو ہان منہ میں کھائیں دی سرکت نہ ہے سری زندگی یا غذا کھائیں دو لیکن ایک وقت دو جنہیں جسم انکار کندو ہان یا غذا
اصلی مجلس اسان جو جنت ۾ ٿيڻو آهي اچھا نقلي مجلس اصلي مجلس ني ڪري پيو جو هيئر اسان سب گنہگار غلطي ذڪر عالم محمد ڪندا آهيون پر جنت واريو مجلس اصلي ني ڪري هوندو جو ذڪر علي خود علي جي زبان تان جاري هوندو سبحان الله خود مولا علي پنهنجو ذڪر ڪندو مؤمن ويهي ذڪر علي وجهندا ہن جڏهن علي پنهنجو ذڪر بيان ڪندو ذڪر علي علي جي زبان تي ان مجلس جو منظر ئي عجيب هو روايت جا الفاظ آهن مومن جڏهن مولا علي جي اڳيان ويهندا ऐं मेंबर लॻंदो مولا علي ذڪر علي بيان ڪندو ان ذڪر ۾ مومن ايڏو محو ٿي ويندو مومن کي جنت ياد نه رهندي ٿڪي نه ٻڌي سگهو مومن کي جنت ياد نه رهندي اسي تي جو سلمان ابو ذر ڏسم تما عمار یہ مولا جی ارد گرد مولا جی انہی مجلس میں ذکر میں ایڈو گم ہوتا ہے سفینۃ البحار کی روایت ان کے حورو علاج تھل ہوں گی ان کے نالے تھے سلمان کے حورو مل رہی عمار کے حورو مل دی قسم تمار کے حورو مل دی مومنن کے حوریو مل دی وہ حورو انتظار کرے کرے تھکی پوندی مومنن جو حورو انتظار کرے کرے تھکی پوندیو نیٹ مومنن کے اچھی جھنجھوڑے پوندیو تسا انتظار کرے تھکی پیو آئیو اور کہاں اسا کے لفٹ نتا کرائے اتے مومن چمدا اتے سلمان چمدو او جنت جی حورو اوہا لذت کہاں میں کتھے جگہ علی کی زبان مٹھا علی کے ذکر میں آئے سلوات پڑھو محمد وآل محمد لہذا یہ جو تاں تھکو کون تھا یہ جو بار بار تاں مجلس میں تھا جو یہ جو ننڈ پن کا وٹھی تاں مجلسوں کا ہندو مجلسوں روح جی غذا تھا ورنہ اساں مولوی کیڑا آسمان جا تارا زمین تے رہے تھا ننڈ پن کا وٹھی جکی گالو پڑھدا تھا اچھا یا اساں دا پہری دے کہ علماء کتبا ذاکرین گل پڑھے ویا عالم محمد جو فضائل عالم محمد جو ذکر کرے ویا وہی ذکر پیو اچھا سچو گزریو آئے ہیں ذکر کے ممبر کا خطیب تے تبدیل تھیندا آیا پر ذکر میں کا تبدیل گن ہے آیا ذکر ہوئی ہے جو مدینے کا حل ہوئی پر اجدی تائیں ان ذکر کے مومن بدھی نہ تھکو ہے نہ مومن کے یہ ذکر پرانو تھو اچھا ان ذکر کا پہلی ایک شے ہے جے کا مومن بار بار استعمال کرتو رہے تو کہیں کدے وہ شے مومن کے پرانی نہ لگ وہ ہے قران کی تلاوت قران جی کو پڑھے رہے تو ہم نہ پوچھ ہی سکو نبی کے زمانے میں قرآن نازل تھو وہی سورت تو ہیں وہی آیت تو ہیں وہی قرآن ہے دیکھو نبی کے زمانے کا وچی اج دی تئی نجبن کا وچی اج دی تئی قرآن پڑھدا تھا یہ جے کہ قرآن پڑھن جا آتی ہیں صبح جی نماز پڑھو سورہ رحمان پڑھو منجن جی نماز پڑھو سورہ رحمان پڑھو رات جی نماز پڑھو سورہ رحمان پڑھو اج دی تئی کے مومن بھی نہ ہے چھو جو سورہ رحمان پڑھی پڑھی تھکی پیو ہے اللہ سائیں پنجے ہن کلام میں کشش ہے کمال یو رکھو جو مومن جترو قران پڑھے تو کدے مومن کے قران قران نہ تھو لے اچھا قران بھلا ٹھیک ہے نماز میں الحمدللہ نہ پڑھا پڑھی ان سوچو تو صبح کا وٹھی رات جی عشاء والی نماز میں پنج نماز پڑھدا ہے ہر نماز میں بد دفعہ سورۃ الحمد
پنج نمازوں مانا ڈہ دفعہ سورۃ الحمد صبح کا وٹھی شام تائیں تاں ہر روز سری زندگی بالغ تھن ما وٹھی اجدی تائیں سری زندگی تاں کے الحمد پڑھنی ہے نماز میں ڈہ دفعہ ہر روز اگر اجدی تائیں کہ نمازی یو نہ چھو الحمد پڑھی پڑھی تھکی پیو آیا او کے کا سورت بدلائے جو بی کا سورت پڑھا چاہے اخلال چاہے جو ہر روز دہ دفعہ سورت الحمد پڑھے تو لیکن کرے تھکے نہ تو کرے یا سورت پرانی ہوتی بلا بھی گال کرے یا سورت الحمد اگر کو بدلائے چاہے نماز میں جہاں اینی جائے تے بی کا سورت رکھن چاہے تو جیس گئے تو قرآن تو قرآن ہے الحمد پڑھو یا میری جائے تے کام تاریخ پڑھو یا میری جائے تے کام شمس پڑھو قرآن تو قرآن ہے چاہتا الحمد جی جائے تے بی کا سورت پڑھی ضرورت ہے چھو نہ پڑھی ضرورت قرآن قرآن ہے او کائنات جو رسول تو فرمائے لا فاتحة الا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب نماز منہ میں اچھلائے گی دی جس کی نماز میں الحمد نہ پڑھو یہ جی نماز الحمد کا سوا تھی نہ تھی راز چاہے سبب چاہے سبب یہ ہوا ہے جو اساں وٹ ہے جو شریعت جو بانی پوری دنیا دا مسلمان گر جی الحمد کے ہن جائے تا ہٹائے نتا سکتا شریعت کی مضبوطی تو پیش کرنا چاہیے تا پانے کے مسجد دے مولوی صاحب پڑھ وجو جو کان کے نماز پڑھائی جو سائیں مہربانی کرے الحمد جی جائے تے بی کا صورت رکھی جو اسا وا پڑھدا سا جان پڑھائے والا چا مولوی کرے سکے تو تو کرے سکے بڑا مسجد جو مولوی جو تو کان جو پانچ جو تو رو مذہبی اسکالر ولو خطیب ولو عالم نالے والو انہی وٹ وجو چا وہ کرے سکے تو قائد محترم وٹ وجو چال ہم دیکھے ہٹائے ایتے بھی صورت رکھی سکتے برکائے کے محترم کے ہم چلے ہوتا ہوں وقت جے مجتہد سائیں سستانی بڑھنے ہوتا ہوں سائیں اصلا کہاں جے فتوان پہ عمل کرتا ہوں اصلا کہاں جے توجیر مسائل پہ عمل کرتا ہوں اصلا کہاں جے بدائل مسئلن پہ عمل کرتا ہوں میرے بان کے رہو بھال ہم دیکھے ہٹائے بھی کا صورت رکھی جو اصلا نماز پڑھتا سی پابندی سا پڑھتا سی پر بھی صورت رکھی جو چاہتا ہے سستانی صاحب کے یہ آرڈر آئے کہیں جو الحمد کہتا ہے بھی کا صورت رکھی راز چاہے چو ہن صورت کے نماز مجا ہٹائے نہ کھا سکوں ہم چو ہن صورت جی جائے تے بھی کا صورت نہ رکھا یعنی جو ہک جواب ہے یعنی ہک جواب کا سوا بیو جواب تھی نہ تھی پہلی گالی آئے کہ نبی کے زمانے کا وٹھی قیامت تائیں کہ انسان میں یہ پاور نہ ہے جو نماز میں جہاں الحمد کے باہر کرے بی کا صورت رکھے یہ پاور نہ ہے چھو جواب بھی ہوا ہے چھو جو الحمد کے نماز میں انہی جائے پہ محمد رکھی گوا ہے اللہ بانی شریعت کے یہ پاور ملو ہے محمد جی رکھل شے محمد جی جائے تے جن کے رکھی ہوئی ہے پوری دنیا گل جی انہی کے اتنا ہٹائے نہ تھی سکے سوال یہ ہوا ہے کہ ننڈڑی سورت جنہیں نماز میں جہاں جے جائے تے محمد رکھو اتاد کو مسلمان نہیں الحمد کے کڑے نہ تو سکے جو جو محمد رکھو آئے تو کو مسلمان اچھو چھو بند کریو جن کے محمد پانجے بستر دے پانجے ممبر دے چھنے میں ہوئے انہیں کے ہٹائے ممبر دے دیکھے گے آئے پنتنی سوالک نارے اے دلیل
اللہ سے ایک اہلی کتاب نازل کی ہے قرآن تو موجود ہوا ہے جو سجو گزر ہوا ہے اج دی کئی مومن پڑھی پڑھی تھکے نہ تو ہاں ہی ذکر یا ہی تلاوت مومن کی پرانی تھی قرآن جو معجزہ ہے اچھا قرآن جو با قسم آئے ہیں قرآن قرآن سامتا ہے جو قرآن قرآن ناتھ ہے یہ جو کو ذکر تاں کے قرآن نہ تو لگے یہ جو کہ مجلس تاں کے قرآن نہ تو لگے یہ قرآن کا گھٹنا ہے قرآن جو با قسم آئے ہیں قرآن سامتا ہے چپ قرآن جو کو جھولی میں وہی کھڑی پڑھتا ہے جو قرآن قرآن ناتھ ہے جو ذکر بدھی رہا ہے بدھی نے سائیوں کمال ہے اجنی نہیں نہ قرآن کی تلاوت پرانی لگی نہ حسین جو ذکر قرآن ادھر ہی بولو صلوات پڑھو محمد والے محمد اللہ بیہن بیہن کا بچی مسلسل بطول جو ذکر کا بدھو بیہن بیہن کا بچی مسلسل زہرہ جا فضائن کا بدھو یہ کرے جو ہی قرآن ناطق جو ذکر ہے یہ طرح علماء پڑھی گیا اگر مکے بری قربانیاں طرف آئے اصرار ہو تو سائیں بی بی زہرا کے ودھیک پڑھو یہ مطلب یہ ہے کہ بیہن میں مومن جو دل اترو آمادہ ہے بطول بدھن دے رہے جو زہرا کا فضائل دی بھی جھو ہی نہ سوتی بی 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 جا فضائل آج تو مخصوصی ہے بی بی جی رات ہے کلما جات فاطمہ اندہ بیہا یہ بھائی اہل سنت وٹ کو وقت پر ہے اہل تشیع وٹ کو وقت پر ہے جن ہم زہرا پنج بابا جی کے اچیا فاقام رسول اللہ نبیوں جو سلطان اٹھی بھی ہے بطول جی فضائل کر کو گوشو بیان تو کر سبحان اللہ نبیوں جو سلطان اٹھی بھی ہے محفل نبی جی ہوئی سامو زہرا پہ اچے بطول جے استقبال جے رہے نبی جو اٹھی بیٹھو ہکڑن کے یا گال سمجھ میں آئی بن کے یا گال سمجھ میں نہ آئی سوچن لگا تھی ایڈو وڈو سردار ای سید الانبیاء فاطمہ جی عظمت ہے فاطمہ جو مقام ہے لیکن آہد دی جو اج دی تھی کو پی پانچی دھی جے رہے اٹھی کو نہیں بیٹھو یہ خاص امتیاز فاطمہ زہرا جو ہے نبی فاطمہ جے رہے اٹھی بھی ہے یہ کا گھٹ فضیلت نہ ہے یعنی کرے جو نبی جے معراج تے پہنچو معراج کے سفر دوران ایک ایجنڈا میں یا ایک جائے تے ٹائم رکھی لو انبیاء ماسلف سے ملاقات یعنی نبی کا پہلی دیکھ کے انبیاء گزری رہا انہوں سے نبی جی ایک ملاقات ہوئی دوران سفر معراج اور نبی جنے ہوتے پہنچو انبیاء کی محفل میں تنے روایت کے الفاظ آئے تھے محمد مصطفیٰ جی انبیاء کی صف میں پہنچو ایک لکھ تیوی ہزار نبی نوانوے نبی محمد جی استقبال جنے ہوتی ہوتی محمد عربی جی عظمت ہے محمد عربی جو مقام ہے تیرے سائنس انبیاء جی سب نے پہنکا کہ نبی کا پہلی جن کی تو نبی گزرا ہوا ایک لکھ تیری ہزار نو سو نوانوے نبی محمد مصطفیٰ جی استقبال جی رہے اٹھی لاہرہ کی حلوات سب ان کی گزر ہوئی لیکن ایک لکھ چوبی ہزار انبیاء جو محمد جلے اٹھی بھی ہڑی یقیناً محمد کی فضیلت ہے انبیاء محمد جو احترام کرے وہ ایک لکھ ٹیوی ہزار نو سو نوانوے نبی محمد جی استقبال جی رہے جب اٹھی بٹھا ہے میں محمد کی فضیلت ہے سردار انبیاء کی فضیلت ہے
اسان نبی دی فضیلت ہے لیکن فاطمہ دی عظمت تے کہن جائے تے ظاہر پئی تھی تو 1,23,999 نبی جے نبی دے لئی اٹھی بھی ہن وہ محمد ہے خود محمد جہن دے لئی اٹھی بھی ہے وہ فاطمہ زہرا روایت حدیث معراج کو صاحب ہی پڑھی ہوئے تھان یہ محمد وہ ہے جن دل 1,23,999 نبی معراج کے سفر میں اٹھی بیٹھا سبحان اللہ اینو وڈو نبی فاطمہ دے رہے تھے ایکڑن کے سمجھ میں آیا ایکڑن کے سمجھ میں نہ آیا تو چھوڑ دے سبحان اللہ انہوں نے یوں نہ دیکھو کہ اٹھے کیر پیو وہ اچھے کیر پیو لیکن جنن کے سمجھ میں نہ آیو اوہے ہویا جنن کے نہ فاطمہ سمجھ میں نہ آئی نہ محمد مصطفیٰ سمجھ میں آئی نبی اچھی استقبال کرے فاطمہ زہرا دی عظمت بدائی تو دنیا جو نیانی امیوں آہن محمد جی نیانی بھی آہن ایک سلوات پڑھو محمد والے محمد جی والے یہ عظمت ہے فاطمہ زہرا چا چندا ہوئی تو تھی لیکن نبی ماں کرے سرین دوئے فاطمہ تو ام ابی فاطمہ تو پانچے بابے جی اما ہے اچھا یہ کنے سے یا تاریخ ہے جنہیں کائنات جو سردار طائف جے رہے تبلیغ کھڑی ہوئی طائف کے علاقے مدینے مکے کے وچ میں ایک پہاڑی علاقہ نبی تبلیغ کے لیے جے طائف پہنچو توحید کی تبلیغ کئی وحدہ لا شریک کی تبلیغ کئی اللہ کی وحدانیت جو سر ہی نہیں مان پتھر اچھلا ہے نبی جے تو مجھے اللہ کے منو مانو پتھر تھا ایڈو زخمی جو زہرا جو باپ ہوا جو پیشانی کا خون ہے ہتھن کی تریوں زخمی چہرو زخمی زخمن کی تاپ برداشت نہ کرے سکے فاطمہ جو باپ روایت رکھی تھی پہاڑی کی ٹیک کے محمد وے ہی رہی زمین میں کند جھکائے تو تو مجھا اللہ موت تو چے کرے پتھر کھا تھا موتو جی تبلیغ کیا ہے موتو جی وعدانیت دی پرچار کیا ہے وعدہ اللہ شریک جی دعوت امنی تبلیغ مکے پتھر آیا ہے ارے فیصلو تو جی ہوائی ہے توجہ کر فوراً جبریل نازل کی جی تو اللہ جا نبی اللہ تو فرمائے تو کہی ہے موچی تبلیغ انہیں آیا ہے تو کہ پتھر تو زخمی تو آئے مجھے کرے مجھے وحدانیت دے کرے وحدہ لا شریک دے کرے دعوت توحید دے کرے تو چوائیں زخمی جے تو چاہی جے تو اجازت دی جے تو جی مرضی ہو جے مائنہ تے عذاب نازل کرے ہمیشہ دے رہے ان کے قتل نہ کرے جے کیونکہ تو عزیز ہے تو جو زخمی ہے تو یہ زخم مجھے کرے کھا جاتے یہ پتھر مجھے کرے کھا جاتے یہ چاہیے تجھے مرضی ہوئے تجھے رضا ہوئے تو چاہیے جنہوں نے عذاب نازل کرے ہمیشہ جنہوں نے ان کے برباد کرے جائے زخمی محمد چہر و بطے کہ تو جبریل مجھے اللہ کیا نہیں چھو او مجھا کریم اللہ تو جو بندو محمد تو چوئے جنہ تے عذاب ہی نادر کرنو ہوئے مکھے رحمت اللہ العالمین چھو بڑھائے مکھے رحمت اللہ العالمین جی ہے تقاضا نہ ہے جو پانی قوم تے عذاب نادر کرائے بلکہ مجھے مرضی ہی آئے انہیں جی دل میں مجھے معرفت داخل کر تاکہ سجانا تو فاطمہ جو بابو آئے کے اٹھو کائنات رسول زخمی حالت میں جنہیں پہنے گھر پہنچو
دروازو کھڑکائی بطول بی بی جی ننٹری بھی لگے فورا دروازے دیکھو دروازو کھولے نچھے بابے جی چہرے نہ خون پھو گئے نچھے بابے جی ہتھن تے رد جائے بابا جی باہم مجھا جلے ننٹری ماسما باہم مجھا جلے ایک جائے تے ہارے جائے بابا تمہیں ماں وٹو پانی جو کھڑیے چاہاں صاف کپڑو کھڑیے چاہاں تجھا زخم دھواں تجھا ہتھ دھوایاں تجھی رد صاف کریاں نبی روئن لگو چلو فاطمہ فاطمہ تو اج مجھے دھی نتھی لگی تو اج مجھے ماں تھی لگی مو ماں جو پیار نہ ڈٹھو گئے ہو تو اج مجھے ماں جو پیار نہ مولا تان جو رون قبول کرے ان کے کائنات جو رسول فرمائے فاطمہ تو ام ابیہا فاطمہ تو مجھے باپ جی اماں جن زہرا جی محبت خدمت نبی کے روایو دا ڈھورنی محمد کا بات جبران قبول کرے اج جی رات جے بطول تے نہ روئندو کہتے رو مکھ خبر نہ ہے اج جی رات مدینے میں زہرا دے گھر جی چھا تجرب کو مل اللہ تجرب کو مل اللہ ویر جی رنا اے بطول پر اج روئن جو کچھ جڑا انداز ہوجے اج زہرا مدینے میں آخری رات جی مہمان سوہانے زائد بو کلثوم یتیم سوہانے حسن و حسین یتیم تو رونی زہرا محمد کھاوا کہاں تو آزادی سا رو رو بیٹھا مکہ ممبر حسین جو قسم ہے بطول کے آزادی سا روڑ رڑ لوں حالے کے تلو روئیں گو دنیا جو دستور ہے ایسا اگر کے پاڑے میں کو ہندو مری پوے ہم ہکا دھی چھڑے ہوئے ہوا جانی رات جو بابا بابا کرے روئے او مسلمان جرت کرے یہ نہ چم دو جو ان کے روڑ نہ جو اساں جی نند تھی یا حسین کو مسلمان یہ نہ چم دو جو ان کے روڑ نہ جو اساں جو آرام تھو چکے کہ جے کو روئی دو بس دو جم دو روئن دیو سے ہگا چھلے گا ہر کو جم دو روئن دیو سے بابے جی دادی گی ہو یا ایسا چودہ سو سال کوئے جا مسلمان ہو پر ایسا سے اسلام جو ہی ہو اثر ہے جو ہندو نانی کے بپیت روڑ کا نتھا رو رو گڑا مسلمان ہوئے مدینے لکا چھجے لو اکیلی زہرا نہ بی بی جو بھاو نہ بی بی جی بین نہ کو تسلی جنوارو نہ کو سہارو جنوارو روڑ والا جنن بابا بابا کرے روئی دی ہوئی بطور مسلمان علی وٹی دا یا علی زارا کے چو یا رات جو روئے ایسا دین جو آرام یا دین جو روئے ایسا رات جو آرام کرو دوستو تنہ رونا لو کان یا کھر بجا روپ جاری خیالی تنہ لو آج علی کا پچھو مولا جے جگر کے چھا گزری جنے چھے اوٹ زہرا کے روڑ کا وجی بند کر ادا کرو جنے نا یہ جملہ بدا امیر کائنا راوی چھے تو اترو رنو علی جو ڈاڑی علی جی بسی وجی
روئندو روئندو بدول وٹھایو زہرا تجھے بابے جی ریت تھی چوی یا رات جو رو اساں دیے جو آرام کریو یا دیے جو رو اساں رات جو آرام کریو رنڈی محمد جی دی او جکی اجا تے مرو سجا جڑے یہ جملہ بتا رنڈی زہرا روئی کرے تھی یا علی مجھے بابے جی ریت تھی چو ماں چند دی ہن جی مہمان السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يوم صاحب جنة البقية يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا زهرة يا فاطمة بیبی جنتی آلی مسلمان رکھے چاو ماں چند دیر جی مہمان او مجھو باپ و رات خواب میں آلو مکہ تی زہرا تجا دکھ ختم تھیڑ وارا اولی لکھوئل زہرا تو بابے وٹ چڑھواری بی بی جدی آلی مسلمان کے جو جو حق غصد کے اب کو صبر کرو او مجھے در تے پا آدم مو سفر کرو مجھے محسن ماریو مو سفر کرو اترو سفر کرو جو زہرا مری ویے یا زہرا السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا قرة عين الرسول يا زهراء يا فاطمة العنوانو بابا كما بابے جی قبر تے آئی زہرا جی کے رائن آیا ہے پہلو وائن کرے جی بابا ماں تھک جی پہی آیا ارہن سانن جی عمر زہرا جی ہر روز مسلوں بچھائے دعا گھرے اللہم عجل وفاتی مجھا اللہ مجھے موت جلدی موت او ماں دنیا ماں تھک جی پہیا مولا تجھے روان قبول کرے مولا تجھے پرسو قبول کرے بابے جی مزار تے ہاتھ رکھی جیتی بابا زہرا تھکی پئی یا بتا صبت علی مصائبوں لو انہا صبت علی الایام سر لیا بیا رون کے بدن کے جو لکھا بین اہل زہرا تھا
ਕਦੀ ਬਾਬਾ ਤੁਨੀ ਦਰਬਾਰ ਵਈ ਹੋਇ ਤਸੇ ਬਾਬਾ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਜੋ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਰਦੋ ਬਾਬਾ ਉਹਨੇ ਮਿੰਬਰ ਅੱਗਾ ਕਲਾ ਕਲਾ ਕਲਾਕ ਬਿਠੀ ਰਹੇ O Baba Dukhiyo Sada Teso Vichar Da Akeli Vichi Re Baba Ke Musalmani Ye Nakhlo Dhara Vehi Ra Tu Thakki Pai Ho Re Baba Ji Jawan Kabul Kare بابا سبت علي مصائب لو أن سبت على الأيام سرنا لياليا فتي بابا توني أزمت جي قصبا جزهر آدھا نکب دی تو سکتا بابا دی قبر تے حد رکھی جیتی بابا او بابا جنگی تو جا کمی ہو یا دن مبر جا یا نکر او بابا مجا رکھو لالو کھڑی چمدار دا زہرا موٹی ون مسلو بھل جیوت بابا صبت علی مصائب او بابا مجھے رکھو نالو کھڑی دربار میں کھلدار بابا مجھے حق نہ دنو بابا دیکھا تحریر لکھی نہیں ہوئے آنے روانے کی تیاری کرتا ہوں بابا وہ سند پھاڑے رنو بابا وہ تحریر پھاڑے رنو بابا اج پہنو بھیلو تجھ دربار ماروئی باہر بابا تجھ عزت جی قسم موکھے روئی دو جسی مجا حسنین نوڑ لگا او بابا ما تحریر سباریا بابا ما حسنین سباریا بابا ما پس گلی میں آیا سنگ نان جی باگ دے وجو جتو زہرا ما سند موکھے دے جتی بابا مو سند نگنی جتی بابا مو جا حسنے دن سزا رہتا ظالم تبا چاہیا او بابا مو جا رفتا زخمی تو ايام انقلبي انقلبون انا لله انا اليه راجعون الهي بذنب قضائه وتسليم امره اللهم صل على محمد وال محمد
اللہ سائیں باپ کے محمد والے محمد مجلس کے منظور و مقبول فرما بانیانی مجلس میں تمام نیک شریف حضرتوں کو یہ فرما خدا ان کا باپ کے محمد والے محمد علی جی مجلس عزا ہے نیاز جو ثواب خدیو کہیں تھا بی بی پاک سیدہ زہرہ سلام اللہ علیہ دی بارگاہ میں دیکھو ثواب تھیے مرحوم عباس علی واسوان جی بھا ہے والدہ جی روحن کی سال فرما اے جن جن مومنن مرحوم اکبر جن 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 ہن وی روزہ مجلس اعظم سیدہ جی ایام فاطمیہ نے تاؤں کے وہے اکبر علی ادا جکے ہن مجلس میں موجود ہیں ہن یعنی فاطمیہ جا مومنین ہیں انہن دے مرحومین جی روح کے بخش فرما اے تمام مومنین جی رزق روزی میں برکت عطا فرما اے برادر الیاس جب جی طرفان سبیل جی کرگا رہے محمد سلیم ادا جکے مومنین جن جائے تے سیدہ جی ذکر میں سیدہ جی مجلسن میں دامے درہنے سخنے خدا ودا بحقی محمد والے محمد دل مجلس میں جن کے بے اولاد ہیں مخصوصا محمد عیسیٰ بے اولاد ہے سیدہ جی صدقے انہیں جی جھوڑی آباد خدا ودا بحقی محمد والے محمد جن کے مومنین بیمار ہیں بیماری کربلا جی صدقے انہیں کے شفا عطا فرما انہیں جو جو معذور ہے انہیں کے شفا کاملہ عطا فرما خدا بتا باپ جو محمد والے محمد انہیں تمام مومنین جو حاجتوں پوریوں فرما خدا بتا باپ کے محمد والے محمد زوار بیسن زوار مختار انہیں کی گھر والی انہیں جی دعا جے رہے جے قابل کرے رہے ہیں خدا وندہ بحق محمد وآل محمد خدا وندہ بحق محمد وآل محمد قرلی جی گھرواری جو اپریشن رہے آل محمد جی عزت جسد کے بی بی پاک جے زخمت جسد کے انہوں کے شفا کاملہ عطا فرما انہوں کی بیماری کے دور عطا فرما مجلس میں جے کے مومنین بیمار ہیں بیمار کربلا جسد کے انہوں کے شفا کاملہ عطا فرما رزق روزی میں اضافہ فرما واجبات دینی تے عمل کر جی توفیق عطا فرما سیرت سیدہ زہرہ کے اساں کے پانچ گھرن میں اجاگر کرن جی توفیق عطا فرما اساں جو بہنوں اساں جو ماؤں اساں جو گھر والی انہوں کے بی بی پاک سیدہ زہرہ جی سیرت طیبہ کے ہرن جی توفیق عطا فرما پردے جو احترام کرن جی توفیق عطا فرما واجبات دینی تے عمل کرن جی توفیق عطا فرما یہ دو جی کی ایام فاطمیہ جی مجلس جی انتظام میں مسلسل تگو دو قدر رہا خدا بندہ زوار کرلو صاحب اندیا جن کی بمومنی جنن بطورو گھنو جن کو تعاون کہو جن کو عمل کہو انتظام جی حوالے سے خدا بندہ بی بی پاک جی بارگاہ میں قبول فرما اے زوار کرلو کے صحت سلامتی عطا فرما اندیا جن کی مومنی نہیں ان کے صحت سلامتی عطا فرما سنجے امام جی ظہور میں تعجیل فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم بحق محمد و اہل بیت طاہرین ماتم حسین